ناظرین یہاں پر آپ کو خبر دے دیں، نیو انارکلی بازار میں ایک پلازے کے تہخانے میں لگنے والی آگ کئی گھنٹوں بعد بجھائی نہ جا سکی، جس سے کروڑوں کا سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔ لاہور کے معروف بازار نیو انارکلی میں واقع ایک پلازے کے تہخانے میں صبح 4 بجے کے قریب اچانک آگ بھڑک اٹھی، جس نے دیکھتے ہی دیکھتے قریبی دکانوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ ریسکیو 1122 اور ضلعی حکومت کی فائر بریگیڈ گاڑیوں نے آگ بجھانے کے لیے آپریشن میں حصہ لیا۔ تہہ خانے میں جانے کے لیے ریسکیو اہلکار آکسیجن سلنڈر اور ماسک کا استعمال کرتے رہے، لیکن سلنڈر میں گیس ختم ہوئی تو تاجروں نے امدادی آپریشن میں تاخیر کا الزام لگاتے ہوئے ریسکیو اہلکاروں سے تلخ کلامی شروع کر دی۔ ناظرین آپ کو بتاتے چلے، نیو انارکلی بازار میں ایک پلازے کے تہخانے میں لگنے والی آگ کئی گھنٹوں بعد بھی بجھائی نہ جا سکی۔